سنا میری دشمن مسز جعفری سے ملی تھی۔ تم نے بھی ہر دور میں صرف دشمن ہی بنائے، کبھی کوئی دوست بھی بنائے؟ میرے دوستوں اور دشمنوں کی لسٹ کو چھوڑیں، بس اب سنا سے کہیں کہ وہ مسز جعفری سے نہ ملے۔ تم مسز جعفری کو کیوں نہیں سمجھاتی کہ وہ سنا سے نہ ملا کرے؟ جانتے ہو، انسان کی فطرت میں لالچ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا۔ کیا مطلب؟ دیکھو نا، اب میری خواہشات بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ کیسی خواہشات؟ اب دوست بنائی ہے تو سوچتا ہوں کہ کبھی کبھی نہیں، روز چائے مل جائے کرے تو زیادہ اچھا ہے۔ یہ آپ اپنی دوست سے ہی کہہ دیجئے۔ خیر، مردوں کو گھر میں بلا کر اپنی بیٹی کا عشق لڑا رہی۔ میں نے کہا بکواس بند کرو۔ بیٹی تو بیٹی، ماں اس سے بھی زیادہ بے شرم ہے۔ آپ؟ ہاں، میں نے دروازہ ناک کیا تھا لیکن کوئی جواب نہیں دیا تم نے، اس لیے میں اندر آ گیا۔ سوری۔ نہیں کوئی بات نہیں، میں بہت گہری نیند سو رہی تھی۔ ٹائم کیا ہو رہا ہے؟ 11 بج رہے۔ او گاڈ، میں اتنا لیٹ سوتی رہی ہوں۔ تمہارا ہاتھ کیسا ہے؟ آپ کافی بہتر ہیں۔ تم فریش ہو جاؤ، میں تمہارے لیے ناشتے کا انتظام کرتا ہوں۔ نہیں، آپ رہنے دیں، میں ناشتے کا انتظام کر دیتی ہوں۔ نہیں نہیں نہیں، بالکل نہیں، تم میری مہمان ہو، میں انتظام کروں گا۔ فریش ہو جاؤ۔ اتنی صبح صبح بلوایا آپ نے؟ بیٹھیے۔ اسرار صاحب، پانی سر سے گزر رہا ہے۔ آپ نے اب تک کیا کیا؟ میں سمجھا نہیں، کس کام کا؟ ثنا کی بدتمیزیاں بڑھتی جا رہی ہیں۔ عدنان کی وصیت مجھے ہر حالت میں چاہیے۔ لیکن میڈم، عدنان صاحب نے کوئی وصیت نہیں چھوڑی، میں نے وکیل صاحب سے بات کی ہے۔ اس دنیا میں کیا نہیں ہوتا اسرار صاحب، وصیت بن بھی تو سکتی ہے۔ اب سمجھا، لیکن میڈم وکیل کو بنانا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ جو جو ہمارا ساتھ دے گا ہم اس کا پورا خیال رکھیں گے۔ وصیت کا معاملہ ہے، کروڑوں کی پراپرٹی ہے، وکیل اتنی آسانی سے نہیں مانے گا۔ وکیل جو بھی شرطیں رکھے ہمیں منظور ہوں گی۔ ٹھیک ہے، میں بات چلاتا ہوں۔ میرا خیال ہے کہ باقی ایگزیکٹیوز کو ساتھ ملانا اتنا مشکل نہیں ہوگا۔
یہ کام بہت جلد ہو جانا چاہیے اسرار صاحب، پیا اور انتظار نہیں کر سکتی۔ ابھی لیجیے۔ ہلو، سنا جی امی، تم نے کل بیا کو تھپڑ مار کر اچھا نہیں کیا، امی اس نے بات ہی اتنی غلط کی تھی۔ سنا وہ ہر دفعہ اس طرح کی باتیں کرتی رہے گی تو کیا تم ہر دفعہ اسی طرح بیہیو کرو گی؟ تم ایک سمجھدار لڑکی ہو، میں نے تمہاری تربیت اس طرح نہیں کی ہے، تمہیں اس کی باتوں کو اگنور کرنا چاہیے۔ اچھا، اور آپ جو اس کی بات سن کے پریشان ہو گئی تھی وہ؟ دیکھو سنا، میرا تعلق تم سے ہے، اس گھر سے، بیا سے نہیں ہے۔ امی، آپ کا تعلق مجھ سے ہے اور میرا تعلق اس گھر سے، تو کہیں نہ کہیں آپ کا ریلیشن بھی اس گھر سے بنا نا۔ آج تم مجھ سے وعدہ کرو کہ آئندہ تم بیا کے ساتھ اس طرح پیش نہیں آؤ گی، کچھ بھی ہو وہ رشتے میں تم سے بڑی ہے، تمہاری ساس ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن آپ بھی وعدہ کریں کہ آپ بھی آج کے بعد سے بیا کی باتوں کو سیریسلی نہیں لیں گی اور اس گھر سے جانے کی بات کبھی نہیں کریں گے۔ لیکن سنا، امی آپ ہی نے کہا تھا نا کہ آپ اپنی بیٹی کی ہر جنم میں اس کا ساتھ دیں گی۔ تو بیٹا میں اس بات سے کب انکار کر رہی ہوں، زندگی کے ہر قدم میں میں تمہارے ساتھ ہوں۔ بس تو پھر آپ یہاں سے جانے کی بات کبھی نہیں کریں گے۔ سنا تم میری بات پلیز۔ امی اچھا ٹھیک ہے، لیکن کبھی کبھی میں اپنے گھر میں جا کر اسے دیکھنا چاہوں گی، اس گھر سے میری بہت پرانی یادیں وابستہ ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو آپ روز چکر لگا لیا کریں، بلکہ ایسا کروں گی کہ میں بھی آپ کے ساتھ ہی چلوں گی۔ کب تک یہ جنگ اکیلی لڑتی رہو گی؟ زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ میں بائے میڈم، شیرازی اور صدیقی صاحب سے میری بات ہو گئی ہے، وہ دونوں ہمارا ساتھ دینے کو تیار ہیں، اور وکیل صاحب سے بھی خود ہی بات کر لیں گے۔ لیکن لیکن کیا سنا؟ میڈم نے اگر آپ کے گھر میں مجھے دیکھ لیا تو؟ سنا سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر بھی مجھے ایک دفعہ وارن کر چکی ہے۔ اس کی وارننگ کو زیادہ سیریسلی مت لیں، وہ گھر میں رہ کر صرف اپنی ماں کے آنسو پوچھ سکتی ہے اور کچھ نہیں کر سکتی۔ میڈم آپ بھول رہی ہیں، وہ ایک دفعہ آفس آ چکی ہیں، اور اگر آفس کے کچھ لوگ ان سے مل گئے تو بڑی مشکل ہو جائے گی۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ ایسا نہ ہو۔ میڈم آپ نے مجھ پر بھروسہ کیا ہے تو میں اپنی ذمہ داری نبھانے کی پوری کوشش کروں گا۔ ٹھیک ہے، اب آپ جائیں اور فون پر ان ٹچ رہیے گا۔ اوہ میڈم، چھوٹی درخواست تھی۔ کیا؟ وہ مجھے کچھ رقم مل جاتی تو، زیادہ نہیں، بس 1,00,000، مجھے کہیں پیمنٹ کرنی ہے۔ ویسے آپ کا کام ہو جائے گا؟ ٹھیک ہے، کل تک مل جائے گی۔ شکریہ میڈم۔ تھینک یو۔ کس بات کے لیے؟
ناشتے کے لیے. دوستوں کو اتنی چھوٹی چھوٹی سی باتوں پر تھینکس نہیں کہا جاتا. ایک بات نہیں بتائی آپ نے. کون سی بات؟ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ رشتے نہیں ٹوٹا کرتے. آپ نے ابھی تک مجھے نہیں بتایا کہ ایسا کیا ہوا تھا جو سادیہ جی اب یہاں سے جا چکی ہیں. خیریت؟ آج اتنی صبح صبح میری طرف؟ سب ٹھیک تو ہے؟ وہ مجھ پر شک کرتا ہے. کون؟ وقار؟ ہاں. کیوں؟ تمہاری وجہ سے. کیا؟ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ بس آج کے بعد میں تم سے نہیں ملوں گی جمشید. میں سب کچھ برداشت کر سکتی ہوں لیکن اگر کوئی میرے کردار پر انگلی اٹھائے تو یہ مجھ سے برداشت نہیں ہوگا. دیکھیے اپنی عزت کا نتیجہ. پہلے ہی تمہیں سب لوگوں نے سمجھایا تھا کہ یہ غلطی مت کرو. بس آج کے بعد تم مجھ سے نہیں ملو گے, باقی میں سب سنبھال لوں گی. کیا اس سے کیا ہوگا؟ آج مجھے لے کے شک کر رہا ہے, کل کسی اور کو لے کے شک کرے گا. کس کس کو اپنے سے دور کرو گی تم؟ سادیہ میں آج بھی تمہارا انتظار کر رہا ہوں. جب بھی ہاتھ بڑھاؤ گی مجھے اپنے پاس پاؤ گی. چھوڑ دو وقار کو. کیا ملا تمہیں اس سے شادی کر کے؟ سادیہ میں کروں گا تم سے شادی. ہاں سادی میں تم سے شادی کروں گا. سادیہ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. اور جمشید کو بھی. خیر مجھے اب گھر چلنا چاہیے. وہ مسز جعفری ثنا سے ملی تھی جو رشتے میں تمہاری بہو ہے. تم نے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں یہ تم جانو اور وہ. میں نے اپنی دوستی کا حق نبھا دیا. غیر مردوں کو گھر میں بلا کر اپنی بیٹی کا عشق لڑا رہی. میں نے کہا بکواس بند کرو. بیٹی تو بیٹی, ماں اس سے بھی زیادہ بے شرم ہے. ہیلو. ہیلو اینا, کیسی ہو یار؟ میں زارا بول رہی ہوں. میں بالکل ٹھیک ہوں, تم کیسی ہو؟ میں بھی ٹھیک ہوں. تم یہ بتاؤ کہ تم آفس کیوں نہیں آ رہی ہو؟ تمہیں کسی نے بتایا نہیں کیا؟ میں نے جاب چھوڑ دی ہے.
مگر کیوں؟ بس کچھ وجوہات تھیں جمشید، پر باس تو امریکہ میں ہے، کب آئیں گے؟ یہ تو تمہیں پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ تم سے زیادہ باس کے قریب تو کوئی نہیں تھا۔ مجھے نہیں پتا۔ تمہارا باس سے جھگڑا ہوا ہے کیا؟ نہیں۔ اینا، میں چار دن ہوئے ہیں چھٹیوں سے واپس آئی ہوں، آفس کا سارا ماحول بدلا ہوا ہے۔ خیر، تم یہ بتاؤ کہ تم کہاں ہو؟ گھر جا رہی ہوں، باہر آئی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، آفس کے بعد میں تمہارے گھر آتی ہوں۔ اوکے، بائے۔ اوکے، بائے۔ ہیلو بیا۔ ہیلو مسز جعفری، کیسی ہیں آپ؟ میں تو ٹھیک ہوں۔ ویسے مجھے پوچھنا چاہیے کہ تم کیسی ہو؟ اتنے عرصے کہاں غائب رہی ہیں اور اچانک آج میرے گھر میں؟ میری آنکھوں کو یقین نہیں آ رہا۔ یقین کر لو مسز جعفری، بیا تمہارے سامنے کھڑی ہے اور بالکل ٹھیک ہے۔ چلو یہ سن کے خوشی ہوئی کہ تم ٹھیک ہو، لیکن اچانک کہاں غائب ہو گئی تھی؟ بیا پہ کچھ برا وقت آیا تھا لیکن گزر گیا، پر میرے کچھ دوستوں کو یہ بات ہضم نہیں ہوئی۔ بیا برا وقت آتا جلدی ہے لیکن جاتا بڑی مشکل سے۔ تم جیسے دوستوں کا ساتھ ہو تو برا وقت صرف آتا ہے، جاتا کبھی نہیں۔ بڑے عرصے بات ملی ہو لیکن باتوں میں وہی کاٹ، لہجے میں وہی گھمنڈ، ایسا نہ ہو کہ دوبارہ سڑک پہ آ جاؤ۔ آئی تو تمہارے پاس دوستی کا ہاتھ بڑھانے تھی، لیکن تمہارے تیور دیکھ کے لگتا ہے کہ تم جیسی عورت سے کبھی بھی اچھائی کی توقع کی ہی نہیں جا سکتی۔ اچھائی کی توقع ہمیشہ اچھے لوگوں کو کرنی چاہیے۔ تم سنا سے نہ ملو تو بہتر ہے۔ اب میں سمجھی کہ تم کس لیے یہاں پہ آئی تھی۔ داغ دل۔ سنا، مجھے مسز جعفری کا فون آیا تھا۔ اچھا، کیا کہہ رہی تھی؟ ہمارا اندازہ ٹھیک نکلا، بیا مسز جعفری سے ملنے اس کے گھر گئی تھی۔ کیسی رہی ان کی ملاقات؟ کیا کیا تم نے مجھے تھپڑ کیوں مارا؟ تمہاری وجہ سے ہم لوگوں میں نہیں جا سکتے۔ لیکن میں نے کیا کیا ہے؟ تمہیں صرف بننا سنورنا آتا ہے نا، کمپنی نہیں دے سکتی تم۔ پتہ ہے تمہیں کتنا مذاق اڑاتے ہیں میرے دوست میرا؟ لیکن میں نے کیا کیا ہے؟ یو نیڈ ٹو چینج یور سیلف۔ سنا ہے تم نے؟ چینج یور سیلف۔ امریکہ میں عدنان کے انکل موجود ہیں، اگر تم لوگ مجھے مجبور کرو گے تو میں انہیں یہاں ضرور بلا لوں گی۔